चैन नहीं है तुम्हें, वापस आओ कमरे में, नुमैर ने दूसरी बार डांटते हुए अनाया को बोला तो वो मुंह बनाकर बेड पर वापस आकर बैठी। नुमैर इसे शांति के कमरे से बुलाने के बाद खुद रिलैक्स होकर बेड पर लेट गया। इसका इस वक्त बातों का मूड हरगिज नहीं था, क्योंकि मुसलसल 8 घंटे की ड्राइविंग के बाद 2 घंटे की नींद लेकर अभी इसकी थकन नहीं उतरी थी, जबकि अनाया सारे रास्ते गहरी नींद में सोती हुई आई थी, इसलिए वो इस वक्त बिल्कुल फ्रेश थी। वो नुमैर को बेड पर लेटा हुआ देखकर 2 दफ़ा दरवाजे तक गई ताकि शांति के पास जाकर इससे बातें कर ले, मगर दोनों ही दफ़ा नुमैर ने इसे झड़ककर बेड पर बैठने के लिए कहा। क्या है नुमैर, आपको ना खुद आप मुझसे बात कर रहे हैं, ना मुझे शांति के पास जाने दे रहे हैं। अनाया तंग आकर नुमैर से बोली तो अनाया को घूरने लगी। क्या करना है तुम्हें शांति के पास जाकर, अपने शौहर के कमरे में मौजूद होगी वो, तुम भी शराफत से यहीं बैठी रहो। नुमैर इसके फूले हुए मुंह को देखकर आंखें दिखाता हुआ बोला। अगर वो अपने शौहर के पास मौजूद होगी तो नौफिल भाई आपकी तरह सो नहीं रहे होंगे। अनाया को इस वक्त नुमैर के सोने से चिढ़ होने लगी। तुम्हें बड़ा मालूम है नौफिल भाई का कि वो इस वक्त सो नहीं रहे होंगे। वैसे अगर तुम चाहो तो मेरी नींद आसानी से दूर भगा सकती हो। नुमैर ने अपनी तरफ अनाया का बाजू खींचा तो वो इसके सीने पर आकर गिरी। उफ नुमैर, क्या हो गया आपको, हम यहाँ पर गेस्ट हैं, कुछ ख्याल करें। अनाया नुमैर को एकदम चार छूता देखकर घबरा गई। इसने उठने की कोशिश की तो नुमैर ने इसके कमर पर अपना हाथ रखकर इसकी कोशिश नाकाम बना दी। तो कौन सा हम गेस्ट के सामने कुछ कर रहे हैं जो वो बुरा मानेंगे, और अभी तुमने खुद ही तो कहा है कि नौफिल भाई कौन सा सो रहे होंगे। दूसरी बार इसकी नींद खराब करने पर नुमैर इसको बख्शने का इरादा नहीं रखता था। कैसी बातें कर रहे हैं आप, मैंने कब कहा कि वो लोग ऐसा वैसा कुछ कर रहे हैं। प्लीज़ मुझसे बातें करें ना नुमैर, मैं बोर हो रही हूँ। अनाया की बात सुनकर नुमैर ने इसकी कमर से अपना हाथ हटाकर अनाया का सर अपने सीने पर रखा। करो बातें, क्या बातें करनी है तुम्हें। नुमैर अपना एक हाथ अपने सर के नीचे रखा, दूसरा हाथ अनाया के कंधे के गिर्द लिपटाता हुआ बोला। तो मुझे बताइए फरहीन आपी इस रात आपसे क्लास में क्यों मिलने आना चाह रही थी, मतलब इन्हें क्या ज़रूरी बात करनी थी। अनाया नुमैर के सीने पर सर रखकर इससे पूछने लगी। तभी चौंक कर नुमैर ने अनाया को देखा। ये कौन सी पुरानी बातें लेकर बैठ गई हो यार तुम। नुमैर ने टालते हुए इसका जवाब दिया। ये बात तो इसके लिए आज भी बेमायनी थी पहले की तरह। शांजी की सिस्टर आपको लाइक करती थी ना नुमैर। अनाया नुमैर के सीने से सर उठाकर इसे देखती हुई पूछने लगी। नुमैर इसे कोई जवाब दिए बगैर खामोशी से देखने लगा। मतलब करती थी ना। अनाया नुमैर के खामोशी से देखने पर खुद से बोली। मैंने कभी इसके बारे में ऐसा नहीं सोचा, अब खामोश होकर लेट जाओ। नुमैर दोबारा इसका सर अपने सीने पर रखता हुआ बोला। मिनाल आपी भी तो आपको लाइक करती है ना नुमैर। अनाया दोबारा सर उठाकर इसे देखती हुई कहने लगी तो नुमैर इसको घूरने लगा। तुम्हारा शौहर तुम्हें लाइक करता है यार, तुम्हारे लिए ये बात मायने रखनी चाहिए। नुमैर ने पहले सोचा वो इसकी बातों से तंग करे, मगर अनाया इतनी मासूम शक्ल बनाकर इससे बातें कर रही थी कि इसे अपनी बीवी को अपनी चाहत का यकीन दिलाना पड़ा। तो फिर मिनाल आपी को आपने जैकेट क्यों दी, मुझे ज़रा अच्छा नहीं लगा था जब उन्होंने वो जैकेट मुझे वापस करी। अनाया खुद से नुमैर के सीने पर सर रखकर कहने लगी तो नुमैर ने झुककर इसके सर को चूमा। यार तुम भी अभी तक इसी बात को लेकर बैठी हो। इसने मुझे बाहर वॉक करने का बोला था, मैं इसके साथ वॉक करने लगा। इसने मुझसे जैकेट मांगी तो मैं समझा सर्दी लगने की वजह से मांग रही होगी। मुझे इसकी नीयत का अंदाज़ा नहीं था, वो और कोई दूसरी चीज़ मांगती तो मैं हरगिज़ नहीं देता, मगर इसकी फजूल किस्म की ड्रेसिंग को देखते हुए मैंने इसे अपनी जैकेट दे दी, जिसका इसने पूरा फ़ायदा उठाकर तुम्हें बेवकूफ़ बनाया और उल्टी सीधी बातें की तुमसे। अनाया मुझे एक बात बताओ, अगर मेरा इससे कोई ताल्लुक़ होता या मैं इससे अभी इन्वॉल्व होता तो क्या मैं इससे भी शादी नहीं कर लेता। वेल सेट हूँ, 2 बीवियाँ आराम से रख सकता हूँ, मगर मेरा म्यार इन मर्दों की तरह हरगिज़ नहीं कि कोई मुझसे किसी दूसरी चीज़ को फ़ौक़ियत दे और मैं इसके पीछे मरा जाऊँ। मिनाल ने अपने करियर को चुना, मेरा साथ छोड़ा, अब मैं ज़िंदगी में कभी भी इसकी तरफ दोबारा माइल नहीं हो सकता। नुमैर ने अनाया को मुकम्मल वजाहत के साथ मिनाल की तरफ से इत्मीनान दिलाया, मगर अनाया दोबारा इसके सीने से सर उठाकर बैठ गई और कन्फ्यूज़ होकर नुमैर को देखने लगी। वो तो ठीक है, मगर आपने 2 शादियों की बात क्यों बोली। वेल सेटल्ड होने का ये मतलब तो नहीं आदमी 2 शादियाँ कर ले। अनाया नुमैर को देखती हुई बोली, जिस पर नुमैर के लबों को मुस्कुराहट छू गई। चंदा मिसाल दे रहा था तुम्हें समझाने के लिए, मेरा आगे ऐसा कोई इरादा नहीं है, तुम्हारी कसम। नुमैर ने दोबारा इसका बाजू पकड़कर अपने करीब किया और दोबारा इसका सर अपने सीने पर रखा। ऐसी फजूल की मिसालें देकर कोई डराता है अपनी बीवी को। अनाया इसके सीने पर सर रखकर शिकवा करने लगी। तुम्हें क्या ज़रूरत है डरने की, अपनी सहेली से पिस्टल चलाना तुम भी सीख लो, ज़रा सा भी शक हुआ उड़ा देना मुझे। नुमैर मज़े से मशवरा देता हुआ बोला, जिस पर अनाया ने अल्लाह न करे बोलकर इसके होठों पर अपना हाथ रख दिया। कब तक का इरादा है वापस निकलने का। सुबह नाश्ते की मेज़ पर इन चारों के अलावा नाइला और साइमा भी मौजूद थी। तब नौफिल से नुमैर पूछने लगा,
ابھی بہت ضروری کام باقی ہے، اس کے بعد چلتے ہیں۔ نمیر کے جواب میں نوفل بولا تو سب اس کی سمت دیکھنے لگے۔ اس سے پہلے وہ اپنی بات کی وضاحت کرتا اس کے موبائل پر کال آنے لگی۔ ٹھیک ہے میں آتا ہوں، نوفل موبائل پر بولتا ہوا دروازہ کھولنے لگا۔ نوفل کے ساتھ اندر آنے والے شخص کو دیکھ کر سب حیرت زدہ ہو گئے۔ سب سے پہلے شانزے کرسی سے اٹھی اور چلتی ہوئی نہال کے پاس آئی۔ اس سے پہلے وہ اس پر جھپٹتی یا اس کا گریبان پکڑتی، نوفل نے شانزے کو دونوں ہاتھوں سے پکڑتے ہوئے قابو کیا۔ شانزے رکو، میری بات سنو۔ نوفل شانزے کو پکڑتا ہوا بولا۔ سب اپنی جگہ کرسی سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ چھوڑو مجھے نوفل، اس شخص نے میری بہن کی زندگی برباد کی ہے، میں اسے نہیں چھوڑوں گی۔ شانزے کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اپنے سامنے کھڑے نہال کا منہ نوچ لے۔ یقیناً وہ ایسا ہی کرتی یا اس سے بھی برا اگر نوفل نے اس کی سختی سے دونوں ہاتھ نہیں پکڑے ہوتے۔ وہ یہاں معافی مانگنے آیا ہے، نوفل اسے پکڑتے ہوئے سمجھانے لگا۔ تب شانزے نے نوفل کو دھکا دے کے زور سے چیخی، کس بات کی معافی؟ شخص کا گناہ معافی لائق ہے؟ جانتے ہو تم میری بہن جب بے آبرو ہو کر واپس لوٹی تو میری ماں اور میری کیا حالت تھی؟ کیسی قیامت گزری تھی ہمارے اوپر اور میری بہن اس پر کیا بیتی تھی؟ تم جانتے ہو اس شخص کو؟ یہ آدمی میری بہن کو بے آبرو کر کے اس کو زخمی حالت میں چھوڑ کر وہاں سے بھاگ گیا تھا۔ آپ ہی ہر میل ڈاکٹر کو دیکھ کر، ہر آدمی کو دیکھ کر وہ زور زور سے چیخیں مارتی تھی۔ اس حادثے نے میری بہن کے دل میں مرد ذات کے لیے خوف بٹھا دیا۔ وہ ہمیں دیکھ کر روتی ہے۔ اب 6 سال گزرنے کے بعد وہ نارمل ہوئی ہے، مگر وہ نارمل ہونے کے باوجود اب بھی نارمل نہیں ہے۔ وہ مسکرانا بھول گئی ہے۔ خوش ہو یا دکھی ہو وہ کوئی ریئیکٹ نہیں کرتی، صرف تمہاری اس دوست کی وجہ سے۔ شانزے نوفل کو بولتے ہوئے نہال کی طرف رخ کر کے فرش پر تھوکا۔ نہال آنکھوں میں ندامت کے آنسو لیے شرمندگی سے سر جھکا گیا۔ کمرے میں ایک پل کے لیے خاموشی ہو گئی۔ شانزے اپنے آنسو صاف کرتی ہوئی کمرے سے چلی گئی، جبکہ نائلہ روتی ہوئی دوبارہ کرسی پر بیٹھ گئی۔ نہال چلتا ہوا نائلہ کے پاس آیا اور نائلہ کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ میرا گناہ معافی لائق نہیں ہے، میں نے بہت برا کیا آپ کی بیٹی کے ساتھ۔ میں فرحین کا گناہ گار ہوں۔ مجھے اپنے کیے گئے گناہ کا پچھتاوا پچھلے 6 سال میں اتنا نہیں ہوا جتنا 2 دن سے ہو رہا ہے۔ اندر سے بہت بے سکونی محسوس کر رہا ہوں۔ مجھے معلوم ہے آپ مجھے معاف کریں یا نہ کریں، مگر کبھی بھی میں اپنا سر نہیں اٹھا پاؤں گا کسی کے سامنے۔ آپ کے لیے مجھے معاف کرنا بہت مشکل ہوگا، مگر میں چاہتا ہوں آپ مجھے معاف کر دیں۔ اگر دل سے معاف نہیں کر سکتی تو کم سے کم منہ سے بول دیں آپ نے مجھے معاف کیا ہے، شاید مجھے سکون مل جائے۔ نہال آنکھوں میں ندامت کے آنسو لیے ہاتھ جوڑ کر نائلہ کے سامنے معافی مانگنے لگا۔ ایک ماں کا اتنا بڑا دل کیسا لا سکتی ہے؟ جس شخص نے اسی بیٹی کی عزت کو پامال کیا وہ اس کو معاف کر دے، بہت مشکل امر ہے یہ۔ اگر میرے بولنے سے تمہیں سکون ملتا ہے تو ٹھیک ہے، میں بول دیتی ہوں میں نے تمہیں معاف کیا، اور کوشش بھی کروں گی تمہیں معاف کر دوں۔ اللہ معاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ نائلہ اٹھ کر وہاں سے شانزے کے پاس چلی گئی، اس کے پیچھے سائمہ بھی۔ نوفل نے آگے بڑھ کر نہال کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر نہال نے اپنے آنسو صاف کر کے اسے دیکھا۔ نہال اٹھ کر کھڑا ہوا تو نوفل اسے اپنے ساتھ کمرے میں لے گیا۔ نمیر خاموشی سے سارا ڈرامہ دیکھ کر روم میں چلا آیا۔ انایا بھی نمیر کے پیچھے کمرے میں چلی آئی۔ تو میری بہن کے لیے تمہارا انصاف یہ کہتا ہے کہ ہم اس کے مجرم کو اسی کے ساتھ بیاہ کر ساری زندگی کے لیے اسی کے حوالے کر دیں؟ واہ نوفل! شام میں جب نمیر، انایا، شانزے، نائلہ، سائمہ موجود تھے تب نوفل نے نائلہ سے فرحین کے لیے نہال کی بات کی، جس کا سن کر سب اپنی جگہ حیرت زدہ ہو گئے، مگر شانزے نوفل کی بات پر فوراً بولی، یہ فرحین کے لیے میرا انصاف نہیں کہتا شانزے، نہال کو اپنے کیے گئے عمل کا احساس ہے، وہ شرمندہ ہے اور اپنی غلطی کا مداوع کرنا چاہتا ہے، خود اس نے مجھ سے بات بولی ہے، تبھی میں نے آنٹی سے ایسا کہا۔ نوفل جانتا تھا سب سے پہلا اعتراض اس کی بیوی کی طرف سے اٹھنا تھا۔ نہال کی آمد پر وہ اس کے روم سے دوبارہ نائلہ کے پاس چلی گئی تھی۔ غلطی نہیں گناہ، گناہ کیا ہے تمہارے دوست نے، اور گناہ کی سزا ہوتی ہے مداوع نہیں، میں واپس جا کر اس کے خلاف مقدمہ دائر کروں گی۔ شانزے نوفل کی بات کی تصدیق کرتی ہوئی اسے اپنا ارادہ بھی بتانے لگی۔ ٹھیک ہے، میں اس کے گناہ کو نظر میں رکھتا ہوں اسے اریسٹ کر لیتا ہوں، اس کے بعد تم نہال پر اپنی بہن کے ریپ کا کیس فائل کر دینا، عدالت کورٹ کچہری کے چکر لگاتی رہنا، ہر ماہ پیشی پر اپنی بہن کو لے کر عدالت کے چکر لگانا، جہاں اس سے کھلم کھلا سارے سوالات کی تصدیق جائے گی، جس کے جوابات اس نے آج تک تمہیں نہیں بتائے، مگر وہ سب اسے وہاں بتانا پڑے گا۔ 1.5 سال تک مقدمہ چلتا رہے گا، ہر ماہ بعد اگلے ماہ پیشی کی تاریخ ملتی رہے گی، یہ سب باتیں جن کے علم میں ابھی تک نہیں ہیں ان کے سامنے بھی کھل کر آئے گی، اور پھر تم ان کی وضاحتیں پیش کرنا۔ اس کے بعد نہال کو 7 سے 8 سال کی سزا ہو جائے گی، اور 7 سے 8 سال بعد اپنی سزا پوری کر کے وہ ہر چیز سے بریعزمہ ہو جائے گا۔ یہ آپشن تمہاری نظر میں بیسٹ ہے، یا پھر یہ کہ تم فرحین اپنی باقی کی زندگی اس کے ساتھ گزارنا؟ نہال واقعی شرمندہ ہے۔
اگر اس نے فرین کی زندگی برباد کی تو اسے آباد بھی وہی کرے گا، وہ اسے واپس نارمل لائف میں لے کر آئے گا، فوری طور پر نہ صحیح مگر آہستہ آہستہ اس کی لائف نارمل ہو جائے گی۔ یا تم یہ چاہتی ہو کہ ساری زندگی فرین بے سہارا اور مظلوم عورتوں کے بیچ میں رہ کر انہی کے ساتھ زندگی گزارتی ہوئی اپنے آپ کو ان جیسا سمجھتی رہے؟ نوفل کی بات سن کر تھوڑی دیر کے لیے شانزے بھی چپ ہو گئی۔ میرا دل نہیں مانتا میری بہن اپنی باقی کی زندگی اس انسان کے ساتھ گزارے جس نے اس کی زندگی خراب کی، شانزے نوفل کو دیکھتی ہوئی بولی۔ تو اب وہ اسے اپنی زندگی میں شامل کر کے اس کی زندگی سنوارے گا تو اس میں حرج ہی کیا ہے؟ نوفل بھی شاید اس سے بحث کے موڈ میں لگ رہا تھا، جبھی سنجیدگی سے بولا، اپنے دوست کی وکالت کرنا بند کرو نوفل، تمہاری ایمانداری کی نشر خبریں میں ٹی وی پر دیکھ چکی ہوں، اب ویسے ہی ایمانداری سے اپنا فرض نبھاؤ اور ارسٹ کرو اپنے دوست کو۔ شانزے کی بات پر نوفل نے غصے میں گھور کر سے دیکھا۔ اس سے پہلے وہ کچھ دوبارہ شانزے کو بولتا، نائلہ بول اٹھی، فرین کی زندگی کا فیصلہ تم نہیں کر سکتی شانزے، میں ماں ہوں اس کی، جیسا میں چاہوں گی وہی کروں گی۔ تم کل نوفل کے ساتھ اپنے گھر واپس جانے کی تیاری کرو، اور نوفل آپ تھوڑی دیر بعد نکاح خواہ کو لے کر آ جاؤ، فرین سے میں بات کرتی ہوں۔ نائلہ کے بولنے پر کمرے میں موجود سب افراد اسی کی طرف دیکھنے لگے۔ امی آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ اگر وہ داماد ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں آپ اس کی ہر بات مانیں گی؟ شانزے نائلہ کو دیکھتی ہوئی بولی، میں کسی کی بات نہیں مان رہی، جو مجھے فرین کے لیے صحیح لگے گا میں وہ کروں گی، اب اپنی زبان چلائے بغیر کمرے سے جاؤ۔ نائلہ آنکھوں سے شانزے کو تنبیہ کرتی ہوئی بولی۔ شانزے نوفل پر ناراض نگاہ ڈال کر وہاں سے چلی گئی۔ تو دوستی کا فرض نبھایا جا رہا ہے، گڈ۔ شانزے کے روم سے جاتے ہی انایا اس کے پیچھے چلی گئی، جبکہ سائمہ اور نائلہ دوسری خواتین والے پورشن میں چلی گئی فرین سے بات کرنے۔ تب نمیر نوفل کو دیکھتا ہوا بولا، تو تم ایسا نہیں چاہتے؟ تم بھی شانزے کی بات سے ایگری کرتے ہو؟ نوفل نمیر کو دیکھتا ہوا پوچھنے لگا۔ اپنی جگہ وہ غلط نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے فرین اس کی بہن ہے، اس لیے تمہاری اس کا دل دکھا ہوا ہے اپنی بہن کے ساتھ ہونے والی زیادتی پر، اس لیے وہ تمہاری تجویز قبول نہیں کر پا رہی۔ ویسے تمہیں کیا لگتا ہے نہال کے لیے سزا کافی ہے؟ نمیر نوفل کو دیکھتا ہوا پوچھنے لگا۔ یار نہال کو اس کے کیے کی سزا دینے والے ہم کون ہوتے ہیں نمیر، اسے اس کے گناہ کی سزا اوپر والے سے مل چکی ہے، وہ 2 ماہ تک زندہ لاش کی طرح بستر پر پڑا رہا، جسے اس نے سچے دل سے چاہا وہ اب اس کے بھائی کی زندگی میں شامل ہے، اس کی بھابھی کے روپ میں، وہ اپنے گناہ کی وجہ سے اب ساری زندگی کسی کے سامنے نظر نہیں ملا پائے گا۔ وہ واقعی بہت شرمندہ ہے نمیر، کل اس نے مجھے خود کال کی تھی، وہ یہاں نائلہ آنٹی سے معافی مانگنا آنا چاہتا تھا، اور آج صبح اس نے مجھ سے خود کہا ہے وہ فرین کو نارمل لائف میں واپس لانا چاہتا ہے، شاید اسی طرح سے وہ ریلیکس ہو جائے، اسے سکون مل جائے گا۔ مجھے لگتا ہے اگر کوئی اپنی غلطی پر نادم ہو تو اسے ایک موقع ملنا چاہیے۔ نوفل نمیر کے سامنے اپنی رائے دیتا ہوا بولا، اور تمہاری بیوی جو تم سے اچھا خاصا ناراض ہو گئی ہے، اس کا کیا کرو گے؟ نمیر اب بھی سنجیدگی سے اس سے پوچھ رہا تھا، جس پر نوفل نے اس کو مسکرا کر دیکھا۔ وہ زیادہ دیر تک ناراض نہیں رہ سکتی، مجھ سے منا لوں گا۔ نوفل کی بات پر نمیر مسکرایا، زیادہ دیر تک ناراض نہیں رہ سکتی، بس غصے میں گولی مار سکتی ہے۔ نمیر کی بات سن کر نوفل نے اسے گھور کر دیکھا، ایسے تانے تم مجھے نہیں دو، یہ تانے اپنی بیوی کو اگلے 10 سال تک دینے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ نوفل کی بات سن کر نمیر دوبارہ مسکرایا، مجھے معلوم ہے تم کتنے بڑے زن مرید ہو، یہ تانے تم کبھی بھی نہیں دے سکتے اپنی بیوی کو۔ نمیر کی بات سن کر نوفل بھی ہنسا، چلو اب میرے ساتھ نکاح کے کچھ انتظامات کراؤ، میرے اکیلے دوست کا نہیں لگتا، وہ تمہارا بھی بھائی ہے۔ نوفل اسے بولتا ہوا باہر نکلا، نمیر بھی گاڑی کی چابی پاکٹ میں چیک کرتا ہوا اس کے پیچھے نکل گیا۔ معلوم نہیں نائلہ اور سائمہ نے فرین کو کیسے اور کہاں کہہ کر نکاح کے لیے راضی کیا۔ گھر میں چند خواتین اور گھر کے افراد کے سامنے اس کا نکاح نہال سے پڑھایا گیا، جبکہ شانزے ان سب میں شامل نہ ہوئے بغیر نائلہ کے کمرے میں بیٹھی روتی رہی۔ وہ نوفل کے پاس اس کے کمرے میں بھی نہیں جا رہی تھی۔ نوفل نے بھی اسے ابھی بھی خاموشی برتی، وہ اسے اپنے ساتھ واپس لے جا کر اسے منانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ فرین کو اس وقت سائمہ خالہ کے گھر والے پورشن میں لا کر ایک بیڈ روم میں بٹھایا گیا، اس کا دل اب ان عورتوں کے درمیان ہی لگتا تھا۔ سائمہ اور نائلہ بہلا کر اپنے ساتھ لے آئی تھیں، پھر نائلہ نے بہت پیار سے اسے سمجھایا کہ آج اس کا نکاح ہے، وہ ایک اچھی بیٹی کی طرح اپنی ماں کا مان رکھ لے اور نکاح کے لیے راضی ہو جائے، جس پر فرین بہت روئی۔ اسے سائمہ اور نائلہ نے بہت پیار کیا، اسے اپنی چھوٹی شانزے نہیں دکھائی دے رہی تھی کل سے، مگر اب وہ اپنے دل میں آئی بات کس سے پوچھتی نہیں تھی، دل میں ہی رکھتی تھی۔ مگر چھوٹی کو اس وقت اس کے پاس آنا چاہیے تھا۔ نائلہ ایک خوبصورت لڑکی کو اس کے پاس لے کر آئی، وہ نائلہ نے بتایا یہ شانزے کی دوست ہے، وہ پیاری سی لڑکی اس سے بہت پیار سے مل رہی تھی، اس سے بہت کم لوگ پیار سے ملتے تھے، زیادہ تر لوگوں کی آنکھوں میں اس کے لیے افسوس، ترس اور رحم اور کبھی کبھی کرایت بھی ہوتی تھی۔ جب نکاح کا وقت آیا تو اسے رضامندگی پوچھی گئی، نہال کے نام پر وہ خوفزدہ نظروں سے نائلہ کو دیکھنے لگی۔
मेरी लाज रख ले बेटा, कबूल कर ले। नायला के अल्फाज पर इसने निकाह नामे पे सोच कर साइन किया और अपनी इज्जत गंवा कर एक दफ़ा अपनी माँ की लाश नहीं रख सकी थी, अब दोबारा वो ऐसा कैसे कर सकती थी। बहुत सारे आंसू उसकी आँख से गिरे, जिसके साथ इसने निकाह नामे पर साइन किया। दरवाजे खुलने की आवाज़ पर फरीन की सोचों का अर्तकाश टूटा। आने वाले शख्स को इसने अपने सामने खड़ा देखा तो हैरत और खौफ से इसकी आँख खुल गई। जिस्म के ऊपर जैसे चूंटियां रेंगने लगी। वो तेज़ी से उठकर खौफ के मारे दीवार से जा लगी। निहाल बहुत सारी हिम्मत जमा करके फरीन के पास कमरे में गया। इसकी नज़र फरीन पर पड़ी तो चौंक गया। वो फरीन इससे बिल्कुल मुख्तलिफ थी, जो 6 साल पहले इसके साथ यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी। वक्त और हालात ने इसकी उम्र से बड़ा कर दिया था। वो अपनी उम्र से 3-4 साल बड़ी लग रही थी। दुबली पतली हड्डियों का ढांचा, वक्त से पहले जगह जगह बालों में आई चांदी, चेहरे की रौनक भी इस हादसे ने छीन ली थी। इसकी हालत देखकर निहाल को मजीद पछतावे ने घेरा। फरीन इसे देखकर पहचान गई थी। तभी वो खौफजदा होकर दीवार से जा लगी, जैसे अपने लिए कोई जाए पन्ना तलाश कर रही हो। निहाल को मजीद शर्मिंदा होने लगी। फरीन, मुझे माफ़ कर दो प्लीज़, एक बार मुझे माफ़ कर दो। मैं अपने गुनाह पर शर्मसार हूँ, बहुत बेसुकूनी है मुझे। जब तक तुम मुझे माफ़ नहीं करोगी तो मेरे दिल पर बोझ पड़ता रहेगा। मैंने तुम्हारे साथ साथ अपने साथ भी ज़्यादती की है। आज मुझे एहसास हो रहा है कि इज़्ज़त कितनी कीमती चीज़ होती है। मैंने इस वक्त अपने नफ्स पर काबू ना पाकर तुम्हारी इज़्ज़त को पामाल किया था। देखो आज मेरे अपनों के सामने मेरी इज़्ज़त की धज्जियाँ बिखर रही हैं। मैं नुमैर, अनाया, नूफी, शांजे किसी से भी नज़र नहीं मिला पा रहा। मैं इसी का मुस्तहिक हूँ क्योंकि मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। निहाल फरीन के करीब आकर इससे माफ़ी मांगने लगा। वो दीवार से चिपक कर नीचे फर्श पर बैठती चली गई। अब वो दोनों ही ज़मीन पर बैठे हुए रो रहे थे। निहाल वाकई अपने किए पर नादिम था। इसके सामने ज़मीन पर बैठा हाथ जोड़कर रो रहा था। तुमने मेरी इज्जत नहीं छीनी, मुझसे मेरी ज़िंदगी की हर खुशियों से महरूम कर दिया, मेरा दिल अंदर से मार दिया। मेरी मुस्कुराहट तुम छीन चुके हो, ज़िंदगी की उमंग, जिंदा रहने की ख्वाहिश, सब कुछ। अब कुछ नहीं लगता मुझे। मुझे किसी चीज़ की चाह नहीं बची है। तुम मुझसे माफ़ी मांग रहे हो, मेरे पास बचा ही क्या है तुम्हें देने के लिए। तुम मेरा सब कुछ छीन चुके हो निहाल। अब तुम्हें मुझसे माफ़ी चाहिए। ठीक है, मैंने माफ़ किया तुम्हें। मुख्तसर जुमले बोलने वाली फरीन 6 साल बाद बोली थी, मैं वाकई तुमसे सब कुछ छीन चुका हूँ। मैं इसके लायक नहीं कि मुझे माफ़ किया जाए, मगर मैं वादा करता हूँ तुमसे, तुम्हारा दिल दोबारा आबाद कर दूंगा। तुम्हारे होठों से मुस्कुराहट छीनी है तो मैं इन्हीं पर मुस्कुराहट लेकर आऊँगा। तुम्हारी ज़िंदगी में खुशियों के रंग भर दूंगा। तुम्हें दोबारा ज़िंदगी से प्यार हो जाएगा। प्रॉमिस है मेरा तुमसे। निहाल अपने चेहरे से आंसू साफ करता हुआ ये सब जैसे फरीन से नहीं खुद से अहद कर रहा था। इसने जब फरीन के आगे अपना हाथ बढ़ाया तो फरीन ने रोते हुए इसे देखकर नफ़ी में सर हिलाया। निहाल ने आगे बढ़कर इसका हाथ थामा। फरीन को मजीद रोना आया तो निहाल इसके आंसू पोंछने लगा।